अस्सलाम वालेकुम। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। दोस्तों, आज इस कहानी का पहला हिस्सा पेश करने जा रहा हूँ। कहानी बड़ी दिलचस्प है, उम्मीद करता हूँ आपको भी ज़रूर पसंद आएगी। तो पेशे खिदमत है कहानी खंडर का पहला हिस्सा। रानी को आज फिर जिन्नाती दौरा पड़ा था, मगर मैं जानता था कि वो ये ड्रामा क्यों हर दूसरे तीसरे दिन दोहराया करती थी। लेकिन मजबूरन मुझे भी ताया और ताई के साथ संभालना पड़ता था उसे। उसकी आंखें चढ़ी हुई थी और पूरा जिस्म ईंट रहा था। ताई का रो रो कर बुरा हाल था। ताया उसकी चारपाई के सरहाने खड़े कुरानी आयत का ज़ेरे लब विर्द कर रहे थे। मैं पानी का गिलास भर लाया, लेकिन रानी ने अपने होंठ दांत चबाने की हद तक भींच रखे थे। फिर उसने घुर्राती हुई खुरदरी आवाज़ में मुझे ज़ोर से झिड़क दिया, और जब मैंने पानी का गिलास उसके होंठों के करीब किया तो उसने गैर इंसानी घुर्राहट के साथ मेरा गिलास वाला हाथ धुतकार दिया। जस्त का टेढ़ा मेढ़ा गिलास दूर जा पड़ा। मुझे गुस्सा तो बहुत आया। दिल चाहा कि रानी के इस मक्कर का उसके चेहरे पर थप्पड़ों की बारिश से जवाब दूं, मगर ताया और ताई की मौजूदगी में यह न कर सका। बिल आखिर बेजार होकर एक तरफ खामोशी से खड़ा हो गया। हाय रे रानी के अब्बा, तू किसी पीर फकीर को क्यों नहीं बुला लेता? न जाने कौन कमबख्त आसेब मेरी बच्ची के सर पर सवार हो गया है। ताई ने बदस्तूर रोते हुए ताया से कहा, अरे नेक बख्ते, पूरा गांव में ढूंढ चुका हूं, पर यहाँ कोई ऐसा अल्लाह वाला फकीर नहीं मिला। पास के गांव में भी गया था। ताया ने जवाबन परेशानी से कहा, शहर तो मिल जाएगा ना कोई अल्लाह वाला फकीर। तू ऐसा कर रानी के अब्बा, सुबह तड़के शहर चला जा। देख तुझे अल्लाह का वास्ता, मेरी फूल सी बच्ची का कुछ कर ले। ताई ने दाद फरियाद के अंदाज में कहा। फिर थोड़ी देर बाद रानी की हालत बतदरीज संभलने लगी। रानी की जिन्नाती हालत के पेश नज़र ताई उसे अपने साथ कमरे में सुलाती थी। जाड़े के दिन थे, इसलिए सब अपने अपने कमरों में सोया करते थे। मेरा ताया और ताई के सिवा दुनिया में कोई ना था। मेरे वालदैन बचपन ही में 6 सितंबर की जंग में शहीद हो चुके थे। मैं अपने वालदैन की वाहिद औलाद था। सियालकोट से तकरीबन 25 किलोमीटर के फासले पर मुज़ाफ़ाती इलाके में एक दूर उफ्तादा गाँव पंज गिराई के नाम से मौसूम था। मैं उधर ही पैदा हुआ था। चंद सौ नफूस पर मुश्तमिल ये गांव बड़ा खूबसूरत, हरा भरा, खेतों खलियानों से माला माल था। मेरे वालदेन के शहीद होने के बाद मेरे ताया अकबर खान ने मुझे अपनी सरपरस्ती में ले लिया। उनकी गांव में खाद की दुकान थी, खूब अच्छी खासी आमदनी होती थी। मैं भी दुकान संभाल लेता था। रानी उनकी इकलौती औलाद थी। उसकी उम्र 18 बरस थी, मुझसे 2-3 साल छोटी थी। अपने डील डॉल के लिहाज से वो गाँव की एक अल्हड़ मुटियारन लगती थी। सर्व की तरह लंबा कद और पुरशबा बदन, बस यही उसके हुस्न की तारीफ थी। साफ रंगत और बालों की 2 चुटियां हर वक्त कसे रखती थी। मैं खुद 20-22 साल के पेटे में था। बचपन में मेरा कद तो लड़क पाने तक तेजी से लंबा हुआ था, मगर मेरे जिस्म में बोटी नाम की कोई चीज़ न थी। मगर मैंने जब रहमान बाबा अलमारूफ गामो पहलवान के अखाड़े में कसरत करना शुरू की तो तेजी के साथ मेरे जिस्म की बनावट बदलती चली गई। दुकान पर ज़्यादातर मैं ही बैठने लगा था, इसलिए मेरे ताया ने मुझे खुला खर्च करने की इजाज़त दे रखी थी। इसलिए मैंने वर्जिश के साथ साथ खालिस दूध और मक्खन के साथ वेड़ी के गोश्त का बाकायदा इस्तेमाल शुरू कर दिया था। ताया मुझसे वाकई बहुत मोहब्बत किया करते थे। वो मुझे हकीकतन अपना ही खून समझते थे। यूँ तो ताई भी मुझसे ममता भरी मोहब्बत बरता करती थी, मगर मैं जानता था कि उसकी मोहब्बत में एक गर्ज का दखल था, और वो गर्ज मुझे अपना दामाद बनाने की थी। उसकी वजह यह थी कि बचपन में ताई ने मुझसे नारवा सलूक बरता था, मगर वक्त गुजरने के साथ साथ उसे एहसास होने लगा कि मैं उनकी मजबूरी बन चुका था। ताया जान अक्सर बीमार रहने लगे थे। दुकान पूरी तरह मैंने संभाल रखी थी। दुकान से घर तक का जो भी काम होता था रफ्ता रफ्ता मेरे ही सुपुर्द हो गया था। जब रानी फूल से फलदार दरख्त बन गई तो ताई को मैं एक बेगार मुलाजिम की बजाय घर दामाद और कमाऊ पूत नजर आने लगा। यूं बतदरीज उसके रवैये में ममता भरी हलावत घुलने लगी। चूंकि मैं रानी के साथ ही खेल कूद कर जवान हुआ था, इसलिए वो मुझे पसंदीदगी की निगाहों से देखने लगी थी। मैं उसकी चोर निगाहों का मतलब खूब अच्छी तरह जानता था। जब चोरी से काम ना चला तो वो वाशिगाफ अंदाज में मेरे गले का हार बनने लगी। उसकी वजह यह थी कि मैंने कभी रानी को इस नज़र से नहीं देखा था जिन नज़रों से वो मुझे अब तक देखती आई थी। चुनाचे यही वजह थी कि मेरी बेइतनाई ने उसे मुंहजोर घोड़ी बना दिया। एक दिन तो हद ही हो गई। उस वक्त ताया दुकान पर थे। मैं उनके लिए रोटी लेने आया था। ताई भी पड़ोस में गई हुई थी और रानी घर पर अकेली थी। मैं अपनी भी रोटी दुकान पर ले जाकर ताया के साथ ही खाया करता था।
मौका तन्हाई मिलते ही रानी मेरे गले को आ गई। वे शौके ज़ालिमा, तू मुझसे इतना खिंचा खिंचा क्यों रहता है? देख मैं तेरे लिए कितनी बेचैन रहती हूँ, और तू है कि। रानी, ये क्या हरकत है? परे हट। मैंने उसे झिड़क कर खुद से दूर किया। वो बदस्तूर मुझे अपनायत भरी निगाहों से तकने लगी। फिर दानिस्ता तौबा शिकन अंगड़ाई लेकर एक अदाए दिलरुबा अंदाज में बोली, शौके, तू मुझसे दूर क्यों भागता है? क्या मैं जवान नहीं, खूबसूरत नहीं? देख पूरे गिराई के मुंडे मुझ पर मरते हैं और मैं सिर्फ तुझ पर मरती हूँ। इतना बेमुरवत क्यों बनता है? हम दोनों कोई गैर थोड़ा ही हैं। अनकरीब हमारी शादी भी होने वाली है। मैं उसकी शादी वाली बात पर परेशान सा हो गया और बेख्तियार मेरे दिल की बात मारे बौखलाहट की जबान पर आ गई। मैंने नहीं करनी शादी वादी तुझसे, ये ख्याल दिल से निकाल दे। मेरी बात पर उसका खिला खिला चेहरा एकदम बुझ कर रह गया, मगर दूसरे ही लम्हे वो ठुनक कर बोली, देख ले, मुझसे शादी ना करके तू नुकसान उठाएगा। मसलन, मैंने तंजिया मुस्कुराहट के साथ पूछा, मेरी बेबे को तो तू जानता ही है, वो तो तुझे कब से घर दामाद बनाने के ख्वाब देख रही है। फिर मेरा अब्बा भी वही इरादा किए हुए है। तेरे इनकार से दोनों के दिल खराब हो जाएंगे। फिर तेरे यहाँ रहने की कोई गुंजाइश नहीं रहेगी। तू दर दर की ठोकरें खाएगा। वो सफाक लहजे में कहती चली गई। मैं हैरत से उसका मुंह तकने लगा। तब पहली बार मुझे उसकी खुद गर्जाना सोच से नफरत होने लगी। मेरी खामोशी को उसने जाने क्या समझा कि वो खुश फहमे में मुब्तला हो गई, और फिर जल्दी से मुझे रिझाने की गर्ज से मेरे करीब आई और अपनी दोनों बाहें मेरी गर्दन के गिर्द हाइल करते हुए इठला कर बोली, देख मेरी बात मान ले, सुखी रहेगा। मैं तुझे बहुत प्यार दूंगी। ये ले। उसने मोहब्बत के नशे में एक बेहुदा सी जिसारत कर डाली। मेरी जगह उस वक्त कोई और होता तो वो रानी के पुरशबाब सिपर डालने पर फौरन बहक जाता, लेकिन मुझे उसकी हरकत पर गुस्सा आ गया और मैंने जोर से उसके चेहरे पर थप्पड़ जड़ दिया। बस उस दिन के बाद से रानी पर जिन्नाती दौरे पड़ना शुरू हो गए थे। मुझे पता था कि जिन झपेट उतारने वाले पीर किस्म के लोग किसी आसेबजदा इंसान के सर से जिन उतारने के लिए उसकी खूब फेंटी लगाया करते थे, इसलिए मैं ताई की बात से मुत्तफिक था कि रानी का जिन उतारने के लिए किसी ऐसे पीर को लाया जाए। मुझे यकीन था कि रानी को दो चार ही ठीक ठाक किस्म के झाड़ पड़ जाते तो न सिर्फ उसके सर से इश्क का भूत बल्कि जिन भी उतर जाएगा। चुनाचे ये कार खैर मैंने करने की ठानी और एक रोज़ किसी करीबी गांव से पहुंचे हुए फ़कीर को ले आया। ये हिंदू साधु था और काले मंत्र की महारत रखने के तौर पर उसकी खासी शोहरत थी। साधु ने आते ही सबसे पहले हरमल की झाड़ी की धुनी पूरे घर में दी और शुरू हो गया। मैं और ताई दूसरे कमरे में थे और हमें बाहर निकलने की सख्ती से ममानियत कर रखी थी, जबकि रानी के कमरे में सिर्फ ताया जान और वो साधु था। ज़रा ही देर बाद मुझे रानी के चीखने चिल्लाने की आवाज़ें सुनाई देने लगीं और इसके साथ ही साधु के गुस्सीले अंदाज में बुड़बुड़ाने की आवाज़ें भी आने लगी। ताई अपनी बेटी के चीखने चिल्लाने की आवाज़ सुनकर परेशान हो गई, जबकि मैं दिल ही दिल में रानी की दुर्गत बनते देखकर खुश हो रहा था। घंटे भर बाद मैंने रानी के चीखने चिल्लाने की आवाज़ों को एकदम कहर आलूद उर्राहट में बदलते सुना। वो शायद साधु को धमका रही थी, ओए साधु, दफ़ा हो जा यहाँ से, तू मेरा मुकाबला नहीं कर सकता। दफ़ा हो जा वरना बेमौत मारा जाएगा। अचानक मुझे गैर इंसानी कहकहों की आवाज़ सुनाई देने लगी। मैं भी ज़रा परेशान सा हो गया और तब दूसरे ही लम्हे मैंने साधु की करबंगेज चीखों की आवाज़ सुनी। अब मेरा ज़्यादा देर तक कमरे में रहना नामुमकिन था। मैं जल्दी से कुंडी खोलकर सहन में आ गया। ताई भी हैरान परेशान मेरे पीछे चली आई। मैंने भी दूसरे कमरे की तरफ रुख किया ही था कि अचानक मस्कूरा कमरे का दरवाज़ा धड़ से खुला और फिर मैंने साधु को बिदक कर बाहर निकलते देखा। मैं ठिठक कर वहीं रुक गया। वो अपने काले मंत्रों का जाप करता हुआ बदहवास होकर बैरूनी दरवाजे की तरफ यूं दौड़ा जैसे उसके ताकुब में भूत पड़ गए हों। फिर मेरे देखते ही देखते वो साधु यूं तेवरा कर जमीन पर गिरा जैसे उसे किसी गैर मरई मखलूक ने धोबी पटका देकर मारा हो। वो सहन के नंगे फर्श पर पड़ा, अपनी गर्दन पर गैर मरई शिकंजे से छुड़ाने की कोशिश में बुरी तरह तड़प रहा था। उसके हलक से अब अजियतनाक चीखों की खरखराहट निकल रही थी। यूं लगता था जैसे किसी ने उसकी गर्दन दबोच ली हो। फिर देखते ही देखते मैंने उस साधु की आंखें उबलती देखी और चंद ही लम्हे बाद वो ठंडा ठार हो गया। उसका सर एक तरफ को ढलक गया था। मैं सन्नाटे की हालत में यूं खड़ा उसकी लाश को देखे जा रहा था जैसे मुझे सांप सूंघ गया हो। अचानक कमरे का दरवाज़ा खुला और मैंने ताया को घबराए हुए अंदाज में बाहर आते देखा।
پھر فرش پر بے سود پڑے سادھو کو دیکھ کر وہ بھی بری طرح چونکے بغیر نہ رہ سکے۔ اتنے میں رانی مردانہ آواز کے قہقہے لگاتی ہوئی صحن میں آ گئی۔ اس کے چہرے کے نقوش بری طرح مسخ ہو رہے تھے، آنکھیں پوری طرح کھل کر پھٹنے کے قریب تھیں، سر کے بال بکھر کر اسے مزید ڈراؤنا بنا رہے تھے۔ وہ سادھو کی لاش کو دیکھ کر اور زور زور سے قہقہے لگانے لگی۔ اس کے بعد وہ دوبارہ کمرے میں چلی گئی۔ پھر ذرا دیر بعد رانی کے رونے کی آوازیں آنے لگی۔ تائی اپنا سینہ پیٹتے اندر دوڑی تھی۔ تایا اور میں بھی کمرے کی طرف لپ گئے۔ اندر چارپائی پر رانی بیٹھی سسکیاں لے رہی تھی۔ تائی نے اسے وارفتانہ انداز میں اپنے سینے سے لگا لیا، جو اب بالکل نارمل ہو گئی تھی۔ میں اور تایا صحن میں آ کر سادھو کا معائنہ کرنے لگے۔ آنن فانن پورے گاؤں میں رانی کے جن سے متعلق اور سادھو کی پراسرار موت کی خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیلتی چلی گئی۔ سادھو کی موت کھلی حقیقت تھی کہ رانی یہ ڈرامہ مجھ سے شادی کرنے کے لیے نہیں کر رہی تھی، بلکہ اس پر واقعی کسی آسیب کا اثر تھا۔ یہ خیال آتے ہی پہلی بار میرے وجود میں ایک سرد سی لہر دوڑ گئی۔ در حقیقت میں ان محیر العقول باتوں پر بالکل یقین نہیں رکھتا تھا۔ میں نے مڈل تک تعلیم حاصل کی تھی اور میٹرک قریبی تحصیل سے کیا تھا، اس لیے جب میں آج کے سائنسی دور سے اس کا موازنہ کرتا تو مجھے جن جھپیٹ کی یہ باتیں بالکل جھوٹ محسوس ہوتی تھیں۔ مگر میں نے آج خود اپنی آنکھوں سے سادھو کو کسی غیر مرئی مخلوق کے ہاتھوں قتل ہوتے ہوئے دیکھا تھا۔ ہمارے گھر گاؤں کے تھانے کا ایک حوالدار چودھری کریم داد بھی اپنے 4 کانسٹیبلوں کے ساتھ آدھمکا اور سادھو کے پراسرار قتل کے جرم میں محض شک کی بنا پر مجھے اور تایا کو ہتکڑیاں پہنائے تھانے لے گیا۔ اوئے اس بیچارے غریب سادھو کی تم سے کیا دشمنی تھی جو تم دونوں نے اس کی جان لے لی؟ حوالدار چودھری کریم داد نے موٹے سیاہ رول کو ہمارے سامنے لہراتے ہوئے کڑکدار لہجے میں پوچھا۔ چودھری صاحب، یہ آپ کیا کہہ رہے ہو؟ ہماری بھلا اس سادھو سے کیا دشمنی؟ اسے تو ہم اپنی بیٹی رانی کا آسیب اتارنے کے لیے گھر لائے تھے۔ تایا جان نے حیرت آمیز پریشانی سے کہا۔ آسیب اتارنے؟ ابھی تم دونوں کا آسیب اچھی طرح اتارتا ہوں، حوالدار کریم داد نے ہم دونوں کو گھورتے ہوئے کہا۔ پھر ایک دم کڑک لہجے میں بولا، اوے شرافت سے زبان کھولتے ہو یا لترول کے بعد کھولو گے؟ اس بار میں نے لب کشائی کی ہمت کرتے ہوئے حوالدار سے کہا، چودھری صاحب، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، وہ سادھو اپنی موت آپ مرا ہے۔ آپ پورے گاؤں سے پوچھ لیں، ہماری اس بیچارے سے بھلا کیا دشمنی ہو سکتی تھی؟ میرا لب و لہجہ مہذبانہ تھا، ویسے بھی میں میٹرک پاس تھا اور اس زمانے میں پڑھے لکھے لوگوں کی بہت عزت ہوتی تھی۔ مگر وہ خورانٹ حوالدار بھی اپنی ہٹ کا پکا تھا۔ غرا کر مجھ سے بولا، بچو تفتیش تو میں بعد میں کروں گا، پہلے تمہاری تو زبان کھلوا لوں۔ یہ کہہ کر اس نے قریب کھڑے بادب سنتری سے کہا، اوے بالے، جا ذرا 11 نمبر کا لتر تو لے آ۔ ٹھیک ہے حوالدار صاحب، اگر یہ بات ہے تو پہلے ہمیں شہر کی عدالت میں پیش کیا جائے، میں یہ ذلت بالکل برداشت نہیں کروں گا۔ میری زومائی نے دھمکی نے اثر دکھایا اور وہ کچھ سوچنے پر مجبور ہو گیا۔ اتنے میں سنتری ایک چمڑے گا سیاہ دار سانپ کے پھن والا چوڑا لتر اٹھا لایا۔ ان دونوں کو اندر کر دو، حوالدار نے تہکمانہ اس سے کہا۔ سردست اتنا ہی کافی ہے، لہٰذا میں بھی خاموش رہا۔ تایا جان کی پورے گاؤں میں عزت تھی۔ جب گاؤں والوں کو اکبر خان یعنی تایا کی بلا جواز گرفتاری کا پتہ چلا تو پورا گاؤں ہماری ضمانت دینے کے لیے تھانے مڑ آیا۔ ان میں گاؤں کا نمبردار چودھری حیات محمد خان بھی تھا۔ اب تو حوالدار کے پاس ہمیں چھوڑنے کے سوا کوئی چارہ نہ رہا تھا۔ یہی نہیں بلکہ متوفی سادھو کی بیوی اور اس کا سسر جیونا داس بھی اس بات کا اقرار کر دیا کہ اکبر خان اور میں بے گناہ ہیں۔ انہیں ہم سے یا سادھو سے کوئی دشمنی نہ تھی، وہ اپنی موت آپ مرا ہے۔ لہٰذا حوالدار کریم داد کو اب ہمیں چھوڑتے ہی بنی۔ یوں میں اور تایا گھر لوٹ آئے، مگر سادھو کی پراسرار موت کے بعد سے گھر کا چین رخصت ہو چکا تھا۔ اس بار تو میں بھی یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا تھا کہ کیا واقعی رانی کو کسی جن جھپیٹ کا سایہ تو نہ تھا؟ کم از کم سادھو کی آنکھوں دیکھی موت سے تو یہی پتہ چلتا تھا۔ رانی اب بھلی چنگی ہو گئی تھی، مگر کچھ خبر نہ تھی کہ پھر کب اس پر جناتی دورہ پڑنے والا تھا۔ اب تو سادھو کی پراسرار موت کے بعد سے تایا جان میں بھی یہ ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ وہ اپنی بیٹی کا جن اتارنے کے لیے کسی دوسرے عامل کو گھر لے آئے۔ تاہم انہوں نے رانی کو سختی سے ہدایت کر دی تھی کہ وہ ہر وقت باوضو رہے اور نماز پنجگانہ کی پابندی کرے۔ اس طرح رانی کے دوروں میں ذرا کمی واقع ہونے لگی تھی۔ ایک روز بڑا عجیب واقعہ ہوا، اور یہ عجیب واقعہ خود میرے ساتھ ہوا تھا۔
میں نے ایک روز رات میں عجیب ڈراؤنا خواب دیکھا۔ کیا دیکھتا ہوں کہ خواب میں ایک ویران کھنڈر کے وسط میں کھڑا ہوں۔ پورا کھنڈر تلسماتی چاندنی میں نہایا ہوا ہے۔ پھر اچانک مجھے اس ویران اور پراسرار چاندنی میں نہائے ہوئے کھنڈر کی بوسیدہ در و دیوار سے گونجیلی آواز سنائی دیتی ہے۔ میں دہشت زدہ ہو کر سرپٹ دوڑتا ہوں۔ پورے کھنڈر کی فضا میں عجیب سا ارتعاش طاری تھا۔ میں اندھا دھند دوڑے جا رہا تھا، مگر کھنڈر کی حدود تھی کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ پھر اچانک میری آنکھ کھل گئی۔ جاڑوں کے ٹھٹھرتے ہوئے موسم میں میرا پورا وجود پسینے سے شرابور تھا، اور میں اپنے کمرے کی چارپائی پر بیٹھا لمبے لمبے سانس لے رہا تھا۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، جیسے ابھی سینے کا پنجر توڑ کر باہر آن گرے گا۔ بہرحال میں نے اسے ایک بھیانک سپنے پر محمول کیا۔ اس کا کوئی خاص اثر نہیں لیا۔ پھر اگلے دن دوبارہ میں نے پھر وہی ایک جیسا خواب دیکھا تو مجھے تشویش لاحق ہونے لگی۔ پھر تو جیسے ہر دوسرے تیسرے دن تواتر کے ساتھ مجھے یہ ڈراؤنا خواب دکھائی دیتا رہا۔ میں ہمیشہ کی طرح جاگ پڑتا اور میری وہی حالت ہو جاتی، یعنی پورا بدن پسینے سے شرابور اور پھولی ہوئی سانسیں۔ مجھے خدشہ لاحق ہونے لگا کہ اگر میری یہی حالت رہی تو کہیں خدا نخواستہ میرا ہارٹ فیل نہ ہو جائے۔ ایک مصیبت تو یہ تھی کہ میں اس کا ذکر تایا تائی سے بھی نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ وہ پہلے ہی رانی کی وجہ سے پریشان تھے۔ ایسے میں اپنے خواب کے بارے میں انہیں بتا کر مزید پریشان نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اب میں نے اس کا حل خود نکالنے کا تہیہ کیا۔ اس رات مجھے دوبارہ وہی خواب ہوا۔ اس بار میں نے ذرا ہمت سے کام لینے کی ٹھانی۔ خواب میں حسب معمول میں نے خود کو پراسرار چاندنی میں نہائے کھنڈر میں پایا۔ میں نے اس بار بھاگنے کی کوشش نہ کی، دل مضبوط کیے وہیں کھڑا رہا۔ میرے چہار سو کھنڈر کی سوگوار ویرانی تاری تھی۔ میں حیرت اور خوف کی ملی جلی کیفیات میں کھڑا سحر زدہ سا چاروں طرف دیکھ رہا تھا۔ دفعتاً وہی ہوا۔ کھنڈر کی دم بخود سی فضا میں دوبارہ ارتعاش ابھرا، مگر میں نے تہیہ کر رکھا تھا کہ اگر یہ خواب ہے تو خواب ہی رہے گا۔ مجھے کوئی غزت نہیں پہنچ سکی، پھر کیوں نہ اس کا بھید معلوم کر کے ہی رہوں۔ تب پھر رفتہ رفتہ کھنڈر کی گونج کم ہونے لگی اور بالآخر ہر سو گہرا سناٹا چھا گیا۔ اچانک میں نے اپنے دائیں جانب ایک ہیولا دیکھا جو ایک منہدم اور تاریک کوٹھڑی نما کمرے سے نمودار ہوا تھا۔ وہ ذرا قریب آیا تو میں اسے دیکھ کر بری طرح ٹھٹھرا گیا۔ وہ ایک حسین و جمیل دوشیزہ تھی۔ میں اس کے حسن کی تابناکی میں اپنے ارد گرد سے بالکل غافل سا ہونے لگا۔ اس کا چہرہ سوگوار تھا۔ وہ میری طرف چند ثانیے اداس آنکھوں سے تکتی رہی، پھر اس کے بعد وہ دوبارہ واپس اندر کوٹھڑی میں چلی گئی۔ میرے قدم میکان کے انداز میں خود بخود اس کے پیچھے اٹھتے چلے گئے، اور پھر میں بھی اندر داخل ہو گیا۔ اندر مدھم چاندنی چٹکی ہوئی تھی۔ میں دیوانوں کی طرح اس حسین و جمیل اور نازک اندام دوشیزہ کو تلاش کرنے لگا، مگر مجھے وہ کہیں نظر نہ آئی۔ دفعتاً مجھے کسی ویران گوشے سے نسوانی سسکیوں کی آوازیں آنے لگیں۔ میرے قدم بے اختیار آوازوں کی سمت اٹھتے چلے گئے، اور میں نے سال خوردہ سی ٹوٹی ہوئی دیوار سے دوسری طرف آیا تو سامنے ایک چھوٹے سے سنگی چبوترے پر میں نے اس لڑکی کو گھٹنے سمیٹے سردیے سسکتے پایا۔ میں اس کے قریب بڑھا اور آہستگی سے اس کا سر اوپر اٹھایا تو میں چونک پڑا۔ اس کا حسین چہرہ آنسوؤں سے تر تھا۔ اس پریوش اپسرا کو اس قدر غمگین پا کر میرا دل کٹ کر رہ گیا، اور بالآخر میں نے اسے ملائمت آمیز حلاوت سے پوچھا، اے حسین پری، تو کون ہے اور تجھے کیا غم ہے؟ اس نے غمگین نگاہوں سے میری طرف دیکھا، پھر اس کے تراشیدہ یاقوتی ہونٹوں میں لرزاہٹ سی ابھری۔ تم یہاں سے چلے جاؤ، ورنہ تم بھی۔ اس کے لہجے میں ہلکا ہلکا انجانا خوف سمٹ آیا۔ میں بھی ڈر گیا، بولا نہیں، پہلے مجھے بتاؤ تم کون ہو اور اس ویرانے میں کیا کر رہی ہو؟ میرے پرزور استفسار پر اس نے خاموشی اختیار کر لی۔ تب پھر اچانک میرے کانوں سے ایک تیز خراٹے کی آواز ٹکرائی۔ یہ آواز میرے عقب سے ابھری تھی۔ میں نے چونک کر اپنے عقب میں دیکھا تو جی جان سے سر تا پا لرز اٹھا۔ وہ ایک غیر انسانی مخلوق تھی جس کا پورا جسم ریچھ جیسا تھا، اور چہرہ، اس قدر ڈراؤنا چہرہ میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا تھا تو وہ ایک انسانی چہرہ مگر انتہائی مکروہ۔ اس کی پیشانی پر صرف ایک آنکھ تھی اور نتنوں کی جگہ 2 غار جیسے سوراخ تھے، باقی تو سارے جسم پر جھرجھرے نما بال تھے، جبکہ سر اس کا بالکل گنجا تھا۔ اس کی اکلوتی آنکھ میں جیسے خون اترا ہوا تھا۔
बाछों से दो लंबे लंबे नोकीले दांत झांक रहे थे। वो कोई चौपाया नुमा अधूरा इंसान था। लड़की ने एक खौफजदा सी चीख मारी और वो गैर इंसानी खौफनाक मखलूक अपनी अकलौती आंख से मुझे घूरती हुई मेरे करीब आने लगी। उसकी जबान सांप की तरह दो शाखा दाएं बाएं लपलपा रही थी। मैं खुद इतना दहशतजदा होकर रह गया था कि मुझे उस हसीन दोशीज़ा का भी ख्याल न रहा और उठकर भाग खड़ा हुआ। मैंने अकब में देखने की भी जुर्रत ना की थी। मुझे अपने अकब में तेज़ गुर्राहटों की आवाज़ें सुनाई देने लगीं, मगर मैं रुका नहीं। बदस्तूर खंडर की बोसीदा मुंडेरें फलांगता हुआ सरपट दौड़ने लगा। फिर एक मकाम पर अचानक मेरा पाँव रिपट गया और मेरे हलक से बेख्तियार मुस्तरिबाना चीख बुलंद हो गई। मैं ये दुआ मांग रहा था कि जल्दी से मेरा ख्वाब टूटे और इस डरावने मंजर से मेरी जान छूटे, मगर मेरे गिरने के बावजूद ऐसा ना हुआ। मुझे कोहनी में जख्म आ गया था, जिसकी जलानामेज टीसें मुझे साफ महसूस हो रही थी। मैंने अपनी जख्मी कोहनी पर हाथ रखा और हिम्मत करके उठाई था कि अचानक मेरे अकब में वही गैर इंसानी मखलूक नमूदार हुई और उसने एक भयानक चिंगाड़ मारकर मुझ पर छलांग लगा दी। बेख्तियार मेरे हलक से दहशतजदा चीख खारिज हो गई और फिर मेरी आंख खुल गई। मैं अपने कमरे की चारपाई पर उठ बैठा था। हमेशा की तरह मेरा पूरा बदन कांप रहा था और पसीने में नहाया हुआ था। दिल जैसे वहशियाना अंदाज में साएं साएं करती कनपट्टियों में धड़क रहा था। मैंने चंद सानिया गहरे गहरे सांस लेकर अपनी लर्जा बरंदाम कैफियत पर काबू पाने की कोशिश की और खुदा का शुक्र बजा लाया कि मेरा वो भयानक ख्वाब टूट चुका था। अचानक मुझे अपनी दाईं कोहनी में दुखन सी महसूस हुई। मैंने बेख्तियार अपनी आस्तीन ऊपर सरकाई तो मैं सुन्न होकर रह गया। मेरी कोहनी में जख्म बदस्तूर मौजूद था। मेरे पूरे बदन में खौफ की एक सर्द लहर दौड़ गई थी। वो सारी रात में सो नहीं पाया था। मुझे अच्छी तरह याद था कि इससे पहले मेरी कोहनी में कोई जख्म ना था। ये जख्म मुझे ख्वाब में नजर आने वाले उस पुरस्रार खंडर में आया था, जब उस हसीन दोशीज़ा से गुफ्तगू के दौरान एक गैर मरई इंसानी मखलूक से डरकर मैं भागा था और गिर पड़ा था। ख्वाब के वो भयानक मनाजिर अब तक मेरे जहन में चकरा रहे थे। उस हसीन लड़की का चेहरा तो बार बार मेरी चश्मे तसव्वुर में आ रहा था। मुझे अजीब तरह की बेचैनी में मुब्तला किए हुए था। कैसी अजीब बात थी, कहाँ तो मैं इस ख्वाब से बेजार हो चुका था, मगर अब मेरे दिल में दोबारा उस ख्वाब को देखने की ख्वाहिश बेदार हो रही थी। ये सिर्फ और सिर्फ उस हसीन दोशीज़ा का दोबारा दीदार करने की वजह से था। उसकी मनमोहनी मगर उदास सूरत भुलाई नहीं भूल रही थी और दिल में एक तड़प, एक बेचैनी, एक बेनाम से जज्बा उभरने लगा था। उस दिन के बाद तो मेरी कैफियत दगरगूं हो गई थी। उस रोज़ मैं सारा दिन खोया खोया सा रहा था। रानी की पुरस्रार बीमारी की तरफ भी मेरा ख्याल नहीं गया था। ये उस दिन का जिक्र था। मेरा दुकान में आज जी भी नहीं लग रहा था। यूँ तो मैं ही अक्सर दुकान में रहता था, मगर कभी कभी ताया जान भी आ जाया करते थे। लेकिन आजकल रानी की हालत के पेश नज़र उन्होंने अरसे से दुकान पर कदम नहीं रखा था। मैं शाम को 7 बजे दुकान बंद कर दिया करता था। आज मैंने घंटा पहले ही दुकान बंद कर दी थी। घर जाने की बजाय यूं ही पास की नदी की तरफ निकल गया। जाड़ों के दिन थे, इसलिए सरे शाम रात का गुमान होने लगता था, मगर मुझ पर ऐसी कनूतियत तारी थी कि मेरे कदम कशां कशां नदी की तरफ हो लिए। नदी से ज़रा ही पहले गांव का एक कब्रिस्तान पड़ता था। मैं उसकी शिकस्ता चार दीवारी के साथ मुख्तसर कच्चे रास्ते पर चला जा रहा था। अचानक मुझे एक आवाज़ सुनाई दी। मैं ठिठक कर ज़रा रुका। आवाज़ कब्रिस्तान के अंदर कहीं से आई थी। पहले तो मैं इसे अपना वहम समझता रहा, मगर फिर जब मुसलसल उभरने वाली उस आवाज़ पर गौर किया तो जैसे एहसास हुआ ये किसी के घुट घुट कर रोने की आवाज़ थी। कब्रिस्तान की शिकस्ता कच्ची दीवार सिर्फ 4 फुट ऊंची थी। मैंने आवाज़ की सिमत गर्दन घुमाकर देखा और ज़रा दीवार के करीब आया तो सामने करीब ही एक कब्र पर मैंने एक उम्र रसीदा शख्स को रोते हुए पाया। मैं समझ गया कि बेचारे का कोई अजीज़ फौत हो गया होगा। अब उसे याद करके रो रहा था। ये सोचकर मैंने आगे निकल जाना चाहा, मगर फिर उसे रोता देखकर मैंने अपना इरादा बदल लिया और इंसानी हमदर्दी की खातिर मैं उस बूढ़े की दिल जमी की गर्ज से टूटी हुई दीवार टाप कर उसके करीब पहुंच गया। मैंने उसे एहतरामन धीरे से सलाम किया, फिर पूछा, बाबा, ये शायद आपकी किसी अजीज रिश्तेदार की कब्र है। बूढ़े ने अपने झुर्रियों भरे चेहरे से आंसू साफ किए, फिर गमगीन लहजे में बोला, हाँ बेटा, ये मेरी बेटी की कब्र है, जो बेचारी नौजवानी में ही अल्लाह को प्यारी हो गई थी। उसकी बात पर मुझे भी दुख हुआ था।
یہ غم ہی ایسا تھا، جوان اولاد کی موت کا غم ماں باپ کے لیے پہاڑ جیسا بوجھ ہوتا ہے جو ساری عمر بیچاروں کو اپنے سینے میں بے چینی اور آزردہ کیے رکھتا ہے۔ میں نے اسے تسلی دینے کی غرض سے کہا، بابا حوصلہ کرو، اللہ تمہاری بیٹی کو جنت نصیب کرے۔ کیا تمہاری اور کوئی اولاد نہیں ہے؟ نہیں بیٹا، میرا تو دنیا میں اللہ کے سوا کوئی نہیں، ایک سونی ہی تھی، اسے بھی رب نے لے لیا، وہ غمزدہ لہجے میں بولا۔ سونی شاید اس کی بیٹی کا نام تھا جس کی قبر کے پاس وہ اس وقت موجود تھا۔ میں نے بوڑھے کے کاندھے پر ہاتھ رکھا اور پھر اسے گھر چلنے کو کہا۔ اس بیچارے کا رو رو کر برا حال ہو رہا تھا، اس کا ضعیف وجود شدت غم سے ہولے ہولے کپ کپا بھی رہا تھا۔ وہ میرے گلے سے یوں لگ رہا تھا جیسے میں اس کا بیٹا تھا۔ میں نے باپ کا پیار نہیں دیکھا تھا، وہ اس وقت جیسے ایک باپ ہی کی طرح محسوس ہو رہا تھا۔ میرا جی اسے اکیلا یہاں چھوڑنے کو نہ چاہا اور اس کے ساتھ اسے اس کے گھر تک چھوڑنے چل پڑا۔ اس کا گھر عام سا تھا، جیسا کہ ایک غریب آدمی کا ہونا چاہیے تھا۔ 2 کوٹھڑی نما تنگ و تاریک کمرے تھے، البتہ صحن کشادہ تھا جس کے وسط میں ایک جھلنگا سی کھری چارپائی بچھی ہوئی تھی۔ وہ مجھے اندر ایک کمرے میں لے آیا۔ یہ کمرہ بڑے سلیقے سے سجا ہوا تھا، لگتا ایسے ہی تھا جیسے کسی گھر گرہستن کا کمرہ ہو۔ اچانک میری نگاہ سامنے دیوار پر ایک چوبی فریم پر پڑی اور اس میں لگی تصویر پر نظر پڑتے ہی دوسرے لمحے میں پھٹی پھٹی نظروں سے اس تصویر کو تکنے لگا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں سامنے دیوار پر آویزاں جس تصویر کو دیکھ رہا تھا وہ حقیقت ہے یا خواب۔ میں نے جلدی سے اپنی چٹکی بھری، مجھے تکلیف کا احساس ہوا۔ اس کا مطلب تھا یہ خواب نہیں بلکہ ایک حقیقت ہے۔ بیٹا، یہی تو میری بدنصیب بیٹی سونی کی تصویر ہے، اچانک بوڑھے نے رنجیدہ لہجے میں کہا، اور تب کہیں جا کر میرا سکتہ ٹوٹا۔ پھر میرے کپ کپاتے ہونٹوں سے نکلا، یہ تمہاری بیٹی کب اور کس طرح فوت ہوئی تھی؟ بیٹا یہ نہ پوچھو مجھ سے، میرا زخم ہرا ہو جائے گا۔ پھر وہ رونے لگا۔ میں نے اس سے معذرت چاہی اور ایک بار پھر آگے بڑھ کر تصویر کو غور سے دیکھا۔ بالکل وہی ناک نقشہ تھا، وہی بڑی بڑی سیاہ جھیل سی آنکھیں، بیضوی سرخ و سفید چہرہ، ریشمی اور گھنیرے بال، ستواں ناک، سراہی دار گردن۔ وہی لڑکی تھی یہ جو میں نے خواب میں اس پراسرار کھنڈر میں دیکھی تھی۔ یہ اللہ، یہ کیا اسرار چکر تھا، یہ کیا ماجرا تھا، کہیں میں پاگل ہی نہ ہو جاؤں۔ میں نے بابا سے اس کا نام پوچھا، اس نے احمد دین بتایا۔ پھر میں وہاں سے سیدھا گھر آ گیا۔ گھر پہنچا تو وہاں کوہرام مچا ہوا تھا، ایک روح فرسا خبر میری منتظر تھی۔ تائی نے رو رو کر آسمان سر پر اٹھا رکھا تھا، تایا سر پکڑے بیٹھے تھے، پاس پڑوس کے لوگ انہیں سنبھالا دینے میں مصروف تھے۔ میں اپنی پریشانی بھول کر ان کی طرف متوجہ ہوا۔ تایا مجھے دیکھتے ہی بولے، بیٹا رانی پتہ نہیں کدھر چلی گئی۔ یہ سن کر میرا رنگ فاق ہو گیا۔ کیا تایا، کہاں گئی وہ، کب گئی؟ میں نے لکنت زدہ لہجے میں پوچھا۔ اسے ڈھونڈ لے بیٹا، میں ساری زندگی تیرا احسان نہیں بھولوں گا۔ میری رانی کو ڈھونڈ لے شوکے، آج تو میرا خون ہونے کا حق ادا کر دے۔ تایا حوصلہ پکڑ، اللہ بہتر کرے گا۔ مجھے بتا تو صحیح رانی کیسے گم ہوئی ہے اور کب یہ واقعہ پیش آیا ہے؟ میں نے اسے سہارا دے کر پریشانی سے پوچھا۔ ادھر تائی کو بدستور غشی کے دورے پڑ رہے تھے۔ بیٹا مجھے کچھ نہیں معلوم، مجھے کچھ نہیں پتا۔ وہ دوپہر کو ندی پر گئی تھی پانی بھرنے، وہاں سے نہیں لوٹی، اس کا ٹوٹا ہوا گھڑا زمین پر پڑا ملا تھا۔ جا کر اسے ڈھونڈ لے بیٹا۔ میں نے تو پورا گاؤں چھان مارا اپنی رانی کی تلاش میں۔ تایا کا غم سے برا حال ہو رہا تھا، اس کی اور تائی کی حالت دیکھ کر میرا جی کٹنے لگا تھا، اور پھر میں وہاں ٹھہرا نہیں۔ رات کے اندھیرے میں ندی کی طرف دوڑ پڑا۔ میرے ساتھ گاؤں کے چند لوگ بھی تھے۔ کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ رانی خدا نہ خواستہ بہتی ندی میں نہ جا گری ہو۔ کچھ لوگ جو تیرنا جانتے تھے انہوں نے ندی کے اندر رانی کی لاش بھی ڈھونڈنے کی کوشش کی، مگر بے سود۔ ناچار ہم سب لوگ واپس لوٹ آئے۔ گاؤں تھا ہی کتنا بڑا، چند سو نفوس پر مشتمل تھا۔ رانی کو نہ ملنا تھا نہ ملی، مگر اگلے دن لوگوں کی زبان پر جب تک یہ دبی دبی افواہ گرم ہو چکی تھی کہ رانی چپکے سے اپنے کسی چاہنے والے کے ساتھ بھاگ گئی ہے، مگر میری کوششوں کے باوجود کسی سے یہ معلوم نہ ہو سکا کہ گاؤں کا کوئی نوجوان لڑکا تو گھر سے نہیں بھاگا تھا، بلکہ کچھ لوگ تو یہاں تک بھی کہہ رہے تھے کہ جو جن رانی پر عاشق تھا وہی اسے لے اڑا تھا۔ غرض جتنے منہ اتنی باتیں۔
میں نے گاؤں کے تھانے میں رانی کی پراسرار گمشدگی کی رپورٹ لکھوا دی تھی، مگر وہاں اس خورانٹ حوالدار چودھری کریم داد نے بھی واضح لفظوں میں اپنے اس شک کا اظہار بڑے استہزائی انداز میں کر ڈالا تھا کہ رانی ضرور اپنے کسی چاہنے والے کے ساتھ بھاگ گئی تھی، لہٰذا اب ہمیں خاموشی سے اس کے کورٹ میرج کا انتظار کر لینا چاہیے۔ مجھے حوالدار کریم کی اسی یادہ گوئی پر طیش تو بہت آیا، مگر میں اپنے غصے کو پی گیا تھا۔ میں رانی کو اچھی طرح جانتا تھا، وہ ہرگز ایسی نہیں تھی کہ اپنے ماں باپ کی عزت پر یوں بٹا لگا کر کسی لڑکے کے ساتھ گھر سے بھاگ جاتی، کیونکہ وہ مجھے ٹوٹ کر چاہتی تھی اور میرے سوا کسی اور سے شادی کرنے کا تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ پھر مجھے ایک روح فرسا خیال آیا کہ کہیں اس نے مجھ سے دل برداشتہ ہو کر واقعی ندی میں کود کر خودکشی تو نہیں کر لی تھی، یا پھر کہیں سچ مچ وہ جن۔ اس سے آگے کچھ سوچنے کا تصور بھی میں نہیں کر سکا اور منہ لٹکائے بے نیل و مرام گھر لوٹ آیا۔ رانی اگر اپنے ماں باپ کی آنکھوں کے سامنے مر جاتی تو کسی طرح تایا تائی کو صبر آ جاتا، مگر جوان اولاد اور وہ بھی لڑکی ذات، اس کا اس طرح گم ہو جانا نہ صرف ساری عمر کا داغ تھا بلکہ ناقابل فراموش غم تھا۔ بیچارے تایا تائی تو اس غم میں زندہ لاشوں کی مثال ہوئے جا رہے تھے، مجھ سے ان کا غم دیکھا نہیں جا رہا تھا۔ دن پر دن گزرتے گئے مگر رانی کا کچھ پتہ نہ چلا۔ آخر تنگ آ کر میں رانی کو شہر جا کر تلاش کرنے کے لیے نکل پڑا۔ دوستو، یہ کہانی ابھی جاری ہے، کہانی کا بقیہ حصہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاحظہ کیجیے گا، اور کہانی کیسی لگی کامنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ شکریہ۔